इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन जरूर प्रेस करें हमारी लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। गया है। और फिर निकाह करने पर फजीलत क्या है? अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, अल्लाह अकबर, कि निकाह करो, निकाह करने से आधा ईमान महफूज हो जाता है और आधे ईमान के बारे में अल्लाह से डरते रहो। फिर फरमाया निकाह करो क्योंकि निकाह तुम्हारी आंखों में हया पैदा करता है, तुम्हारी आंखों में हया पैदा करता है, निगाहों को नीची कर देता है। जब निकाह की बड़ी फजीलत बयान की गई, अल्लाह के हबीब अलैहिस्सलाम ने यहां तक इरशाद फरमाया कि निकाह मेरी सुन्नत है, जो इससे रग़बत नहीं करेगा वो हम में से नहीं है, वो मेरी सोसाइटी का मिंबर नहीं है। तो जो कुछ गरीब सहाबा थे जिनके पास माल नहीं था, जिनके पास दौलत नहीं थी, उन्होंने अर्ज किया, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हम निकाह करने की ताकत नहीं रखते क्योंकि हमारे पास माल नहीं है, हमारे पास दौलत नहीं है, तो हम निकाह करेंगे तो रखेंगे कहां? इसी तरीके से बीवी का खर्चा कैसे पूरा करेंगे? लेकिन ये अपने नबी की शान है। लोग मसले सुन करके जवाब बदल देते हैं, मगर कुर्बान जाए अपने नबी पर। जब मेरे आका ने सुना कि या रसूल अल्लाह गरीबी है, गुर्बत है, हम निकाह कैसे करें, तो मेरे आका ने इरशाद फरमाया निकाह करो, निकाह करने की बरकत से अल्लाह तुमको माला माल फरमा देगा। निकाह की वजह से तुम दौलतमंद हो जाओगे, निकाह की वजह से तुम मालदार हो जाओगे। अल्लाह अकबर, यानी निकाह से ईमान भी महफूज हो रहा है, निकाह की वजह से आबरू भी महफूज हो रही है, निकाह की वजह से निगाहों के अंदर हया भी पैदा हो रही है, निकाह की वजह से औलाद में बरकत भी हो रही है, निकाह की वजह से पाक दामनी भी नसीब हो रही है, निकाह की वजह से दौलत भी मिल रही है। इसीलिए फरमाया निकाह करो। और अल्लाह के हबीब अलैहिस्सलाम ने यह भी फरमाया जल्दी निकाह करो, निकाह करने में देर मत करो। इसलिए कि आजकल के कुछ माँ बाप ऐसे भी हैं जो अपनी औलाद के निकाह में ज़बरदस्ती ताख़ीर करते हैं, ज़बरदस्ती देर करते हैं, जबकि अल्लाह के हबीब मुस्तफ़ा करीम रऊफ़ुर रहीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि 3 चीज़ों में देर नहीं करना। अल्लाह के हबीब अलैहिस्सलाम फरमाते हैं 3 चीज़ों में देर नहीं करना। नंबर 1, जब नमाज का वक्त आ जाए तो नमाज पढ़ने में देर नहीं करना। नमाज का वक्त आए, नमाज पढ़ने में ताख़ीर मत करो। हुजूर ने नमाज में देर करने से मना फरमाया, लेकिन बड़ी माजरत के साथ ये कौम पढ़ती है रसूलुल्लाह का कलिमा और चलती है अपनी तबीयत पर। लोग अपनी तबीयत पर चल रहे हैं। इस वक्त तो पूरी दुनिया में जो तबाही का माहौल है, जो बर्बादी का माहौल है, मुसलमानों पर जो बुरा वक्त है, वजह सिर्फ मुसलमानों के करतूत है। अगर मेरी बात का बुरा लगे जामनगर वालों माफ करना, लेकिन हालात जो हमारे खिलाफ पूरी दुनिया में बिगड़े हैं, पूरी दुनिया में, सिर्फ उसके जिम्मेदार हम हैं। हालांकि जो आप पर जुल्म कर रहे हैं हम उनकी तायीद नहीं करते, कभी नहीं करते, ना करते हैं ना कर सकते हैं, लेकिन हम अपने अमाल भी तो देखें। मेरा अल्लाह कुरान में फरमाता है वमा असाबकुम मिन मुसीबतिन फबिमा कसबत ऐदीकुम, कि तुम पर जो भी मुसीबत आती है वो तुम्हारे अमाल की वजह से है। मुसलमान के पैर में अगर कांटा भी चुभता है तो उसके गुनाह की वजह से, मुसलमान को अगर ठोकर भी लगती है उसके अमल की वजह से, मुसलमान का जलता हुआ चिराग अगर बुझ जाता है तो उसके बुरे अमल की वजह से। मतलब ये है, अगर आप दूसरी तरफ तवज्जो दे तो पता चले जिस दिन मुसलमान गुनाह करना छोड़ देगा इंशाअल्लाह उसके पैर में ना कभी कांटा चुभेगा ना कभी उसको ठोकर लगेगी। इसलिए हमारे वलियों का तरीका ये था, अगर उनको ठोकर लगती थी तो वो ठोकर के जख्म को बाद में देखते थे, पहले अल्लाह की बारगाह में तौबा करते थे। इसलिए कि उनको पता था कि मुसलमान को ठोकर लगती है तो भी उसके गुनाह की वजह से लगती है। तो आका फरमाते सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कि जब नमाज का वक्त आ जाए नमाज पढ़ने में देर मत करो। आगे बात बयान करने से पहले बात नमाज की आई तो एक बात कहना चाहता हूं। आज पूरी उम्मत का 95% तबका नमाज नहीं पढ़ता।
ہماری قوم بے نمازی ہے اور نماز چھوڑ کر ان کو کبھی احساس بھی نہیں ہوتا کہ ہم نماز چھوڑ دیں. اگر 500 روپے کی نوٹ جیب سے گر جائے تو دن بھر موڈ آف رہتا ہے. 500 گم ہو گئے یار, موبائل گم ہو گیا یار, گھڑی گم ہو گئی یار, کپڑا گم ہو گیا یار, گاڑی چوری ہو گئی. ارے گاڑی تو گاڑی, اگر گاڑی کی چابی بھی چوری ہو جائے یا گم ہو جائے تو موڈ آف ہو جاتا ہے, نقصان ہو گیا. آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں, ایمان والوں اپنے دلوں پہ ہاتھ رکھ کر سوچو, 500 کی نوٹ, موبائل, گاڑی کی اگر گم ہو جائے تو تم کو احساس ہے روزانہ بستروں میں جو فجر کی نماز ترک کرتے ہو, کبھی نیند سے اٹھنے کے بعد یہ احساس ہوا کہ میں نے کتنا بڑا جرم کیا, میں نے اللہ کا فرض ترک کیا, میں نے رسول اللہ کے حکم کی نافرمانی کی. یاد رکھنا, پوری کائنات کی دولت ایک پلڑے میں رکھو اور 2 رکعت نماز ایک پلڑے میں رکھو تو پوری کائنات کی دولت بھی اس کا مقابلہ نہیں کر سکتی 2 رکعت نماز کا جو روزانہ ہم بستروں میں ترک کرتے ہیں. ہمیں احساس نہیں, آج پوری دنیا چیخ رہی ہے, مسلمانوں کے گھر سے دھواں نکل رہا ہے, مسلمانوں کے گھروں میں آگ لگائی جا رہی ہے, مسلمانوں کو بے گھر کیا جا رہا ہے, مسلمانوں کے گھروں پہ بلڈوزر چلائے جا رہے ہیں, مسلمانوں کے گھر جلائے جا رہے ہیں, مسلمانوں کی دکانیں توڑی جا رہی ہے. میں کہتا ہوں جو تم پر ظلم کر رہا ہے وہ ایک دن اپنے جو ظلم کا انجام ضرور بھگتے گا. اور دنیا کے ظالموں کو احساس ہونا چاہیے کہ ظلم کی عمر بہت زیادہ نہیں ہوتی. فرعون نے ظلم کیا, اللہ نے اس کو دریا میں غرق کر دیا. نمرود نے ظلم کیا, اللہ نے اس کو لنگڑے مچھر سے ہلاک کر دیا. بخت نصر نے ظلم کیا, اللہ نے اس کو ذلت کی موت مار دیا. شداد نے ظلم کیا, خود کی بنائی ہوئی جنت بھی نہ دیکھ سکا. قارون نے ظلم کیا, اللہ نے اس کو زمین میں دھسا دیا. دنیا کے طاقتور حکمرانوں کو, پوری دنیا کے حکمرانوں کو یہ پیغام دیا جاتا ہے, اللہ کی مخلوق پہ ظلم مت کرنا, اس لیے کہ مخلوق کمزور ہے لیکن خالق کمزور نہیں ہے. جب اس کی لاٹھی چلے گی تو کہیں کے نہیں رہو گے, تم بھی بے گھر ہو جاؤ گے, تمہیں بھی تباہ کر دیا جائے گا. تم پناہ تلاش کرو گے تو تمہیں پناہ بھی نہیں ملے گی. یاد رکھنا, جو چڑیا کا گھونسلہ اجاڑ دے اللہ اس کے گھر کو بھی تباہ کر دیتا ہے. جو چڑیا کے آشیانے کو گرا دے اللہ اس کو بھی برباد کر دیتا ہے. میں اپنی قوم سے کہتا ہوں, اپنی بہنوں سے کہتا ہوں, اپنے بھائیوں سے کہتا ہوں, جو ظلم کر رہے ہیں ہم ظالموں کے ساتھ نہیں, وہ غلط کر رہے ہیں. لیکن دوسری طرف تمہیں کہتا ہوں, تمہارے گھر اجڑ رہے ہیں تو تمہیں کتنی تکلیف ہو رہی ہے. تمہارے گھروں پر آگ کی بارش ہو رہی ہے تو تمہیں کتنی تکلیف ہو رہی ہے. تمہاری دکانیں ٹوٹ رہی ہے تو تمہیں کتنی تکلیف ہو رہی ہے. کبھی سوچا آج میرا گھر اجڑ رہا ہے تو مجھے اتنی تکلیف ہو رہی ہے, صدیوں سے مسلمانوں نے اللہ کے گھر کو ویران کیا. جو کام اللہ کے گھر کو ویران کر دے اللہ اس قوم سے کتنا ناراض ہوگا. اللہ تبارک و تعالیٰ کو وہ کتنی اذیت دیتے ہیں, اللہ کو کتنی اذیت پہنچاتے ہیں جو اللہ کے گھر کو ویران کرتے ہیں. مجھے بتاؤ, دوست نے پکارا تو اس کی شادی کی دعوت پر دکان بند کر کے پہنچے, لیکن اللہ کے منادی نے پکارا تو کیا کبھی اللہ کے منادی کی آواز پر بھی دکان بند کی؟ انڈیا پاکستان کا میچ ہوا تو تم نے میچ کے لیے دکانیں بند کی, کبھی تم نے نماز کے لیے بھی دکانیں بند کی, تم نے کبھی کسی نے دعوت دی تو اس کی دعوت کے لیے دکانیں بند کی. افسوس ہے, سب کے بلانے کی اہمیت ہے, رب کے بلانے کی کوئی اہمیت نہیں. سن لو, جس قوم کو اللہ کے گھر کے ویران ہونے کا احساس نہیں, پھر اس قوم کے گھر تباہ ہو کر رہیں گے. بطور بددعا نہیں کہہ رہا ہوں, آپ کو آگاہ کرنے کے لیے کہہ رہا ہوں, اور ہندوستان یا پوری دنیا کے مسلمان سے مخاطب ہوں. جہاں جہاں تک میری آواز میرا اللہ پہنچا رہا ہے, میں سب سے مخاطب ہوں اور آپ سے کہنا چاہتا ہوں, اگر آج بھی خدا کے گھر کو آباد نہ کیا, خدا کے گھر کو ویران کرنا نہ چھوڑا, تو آج تم پر کم ظلم ہو رہا
اکبر. ایک دن وہ آئے گا کہ آج کے ظالموں کو تم بھول جاؤ گے, کہیں پناہ نہیں ملے گی, کوئی پناہ گاہ نہ ہوگی. اس لیے کہ میرے اللہ کا فرمان ہے, جو جان بوجھ کر نماز چھوڑ دیتا ہے میں اپنی پناہ اس سے ہٹا لیا کرتا ہوں. جس قوم کو خدا پناہ نہ دے, جس قوم کو اللہ کی پناہ نصیب نہ ہو, کون پناہ دے گا؟ نماز چھوڑ کر کے پناہ گاہیں تلاش کرتے ہو.